عوام کی مسائل کو اعلی حکام تک پہنچانے کے لیے سہارا کشمیر، سہارا کشمیر ہر نیوز کے ساتھ۔ خون حرام دو تراس ماس نتمو حمایت کرمن وین چھ یمو شیخ جبار فاؤنڈیشن بنمس آج چھ اس جوائن کران فاؤنڈیشن علی شیخ صاحب کے ساتھ جوائن کر رہے ہیں، جس کے ساتھ بھی ایک جڑا رہے گا ہم اس کے شانہ بشانہ ساتھ رہیں گے۔ آج تھائی پارٹی، ہم نے نیشنل کانفرنس کو بھی آزمایا، ہم نے پی ڈی پی والوں کو بھی آزمایا، آج سون یہ بوائے پی ڈی پی جوائن کرنے وہ لہذا کرت بچہ سارس کر بچن پن بزرگ بائن میں کیونکہ ساتھ یہ تھی ہمیں سے آج نوکر تو ہوں کی تھی آج اچھا آج سان خون سے پیش کر رحیم نے شہید آئین رجی بسم اللہ الرحمن الرحیم عزت معاف جناب ہم خرچہ رابیہ یہ من ایمان پاکوس تم روی تر سے یہ من ایمان پاک تارق جناب اشفاق جوار صاحب کیس کی أمس راتا چھ بوت مت زاست پہ ونک تھی وچان شیخ اقبال جبار صاحب یہ تین چاہے جانی آلی آم سر خرچہ سوشلی وچو اکنامکلی وچو مطلب سنس گاندربل یہ آو ہر وقت ہینڈی کیپٹ بنانا ہینڈی کیپٹ آو یم چیز بنانا کہ ات روز کی نفر تم چاہے سہ پی ڈی پی اس چاہے سہ نیشنل کانفرنس اس صرف پن بالا دستی خطر بی پالسی پار فاؤنڈیشن جوائن کر تک پہ دن آش تین کی یہ تہ خطر اخ مثال یہ نوجوان ہند اکثریت مے کور سہ سسٹم ختم گاندربل دفترس من اس مے کور تت نماز قائم مے کور تت ماجہ بیس زن پنس گرس من آسان